أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین و سامعین, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں ماہ رجب المرجب کی دوسری جمعرات کا بہت ہی بابرکت اور پر اثر عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے ہمیشہ کی طرح ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. ناظرین, ہر طرح کی مشکل اور پریشانی کے نجات کے لیے, ہر طرح کی مصیبت, آفت, بلا اور پریشانی کو دور کرنے کے لیے اس ماہ مبارک میں صرف یہ ایک عمل کریں. انشاءاللہ عزوجل اس کو پڑھتے ہی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی. یا ارحام الراحمین, یہ عمل تمام پریشانیوں سے نجات کے لیے کافی ہے. اس کلام کی کوئی طے شدہ تعداد نہیں, تعداد آپ خود مقرر کر لیں. فرض کریں کہ اگر آپ 1001 مرتبہ یا پھر 101 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں اور پڑھنا بھی چاہتے ہیں تو 101 مرتبہ اس کا پڑھنا روزانہ کا معمول بنا لیں کہ آپ نے روزانہ 101 مرتبہ یہ کلمات ادا کرنے ہیں. اس کو پڑھتے وقت ذہن میں اپنی پریشانی, چاہے وہ کسی بھی طرح کی کیوں نہ ہو, رزق کے متعلق ہو, قرض کے متعلق ہو, گھر کے بارے میں ہو یا پھر اولاد نرینہ کے حوالے سے, بس وہ پریشانی حرام نہ ہو. اس پریشانی کا تصور کریں اور یہ تسبیح پڑھتے رہیں. انشاءاللہ عزوجل جو بھی حاجت ہوگی وہ جلد ہی پوری ہوگی. ناظرین, اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.